أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بيده مقاليد الفرج. الحمد لله عدد ما سار سائر فوق الأراضين ودرج. الحمد لله عدد ما نزل من السماء وعرج. الحمد لله عدد ما دخل الأرض وخرج. والصلاة والسلام على المبعوث بأقوم دين وأعظم منهج، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه السرج. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لائق التكريم، سامعين مكرم، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں. مالک الملک نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا ہے. اور انبیاء و رسل کا وہ تسلسل جو لوگوں کی اصلاح کے لیے اللہ نے شروع کیا، اس کی آخری کڑی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں سرتاج رسل بنایا، وہاں ہم پہ احسان کیا کہ اس ہستی کو ہمارے لیے ہادی و مرشد بنا کے بھیجا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کی تربیت فرمائی، جن کو اسلام سے پہلے ہر برائی کا مخزن کہا جاتا تھا، آپ کی تربیت کے بعد کنتم خیر امة اولئک هم الراشدون اولئك هم الفائزون اولئك هم المفلحون اولئك حزب الله رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اس طرح کی خوبصورت اور عمدہ گواہیاں اللہ تعالی نے قرآن مجید بنا کے نازل کی، جو رہتی دنیا تک تلاوت بھی کی جائیں گی اور پوری امت کے لیے ان ہستیوں کو مشعل راہ بھی بنا دیا. ان لوگوں کو اللہ تعالی نے اس کمال سے کیسے نوازا، آج اس کمال کو حاصل کرنے کے لیے
ہم اپنی گفتگو کا محور تین نکات بنائیں گے. سب سے پہلا نقطہ، کون سا دل قرآن مجید میں بیان کیا ہے کہ خوبصورت دل ہے، اور کون سا دل ایسا دل ہے جس نے برائی کو پسند کیا، جس کے نتیجے میں کون کون سی بیماری نے اس دل میں جگہ بنا لی. اور تیسرا نقطہ، ان بیماریوں کا علاج ہم کیسے کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم. قیامت کے دن نہ تو مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی. اس دن انسان کو کامیابی اور نفع ملنے والا ہے تو اس کی ایک ہی شکل ہے، الا من اتى اللہ بقلب سلیم، جو قلب سلیم لے کر اللہ رب العزت کے پاس حاضر ہوگا. عربی زبان میں القلب دل کو بھی کہتے ہیں، عقل کو بھی کہتے ہیں. قلب کل شیء، کسی چیز کا مغز اور خلاصہ ہو اس کو بھی قلب کہتے ہیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ راز سمجھایا تھا، الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وهی القلب. انسانی بدن کی اصلاح، انسانی اس گوشت کے ٹکڑے کی اصلاح کے ساتھ ہے، اور انسانی بدن کے اندر فساد آتا ہے تو اس گوشت کے ٹکڑے میں فساد آنے کے سبب سے ہوتا ہے، اور وہ گوشت کا ٹکڑا اللہ تعالیٰ نے جو دل کی صورت میں انسان کو عطا کیا ہے. اللہ رب العزت میرے اور آپ کے دل کی اصلاح فرمائے. علماء نے دل کی بنیادی طور پر تین قسمیں بیان کی ہیں، مومن کا دل، کافر کا دل، اور فاسق و فاجر کا دل. لیکن اگر قرآن مجید کو گہرائی اور گہرائی کے ساتھ پڑھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس قرآن مجید میں 20 دلوں کا تذکرہ کیا ہے، جن میں 8 دل ایسے ہیں جو اللہ کے پسندیدہ دل ہیں، اور 12 دل ایسے ہیں جو بیماریوں والے دل ہیں، جن دلوں کو اللہ رب العزت پسند نہیں فرماتے. وہ دل جن دلوں کو اللہ رب العزت نے پسند کیا ہے، ان میں سب سے پہلا دل وہ دل ہے جس کو قلب سلیم کہا گیا ہے، ایسا دل جو اخلاص سے لبریز ہو، کفر اور نفاق سے خالی ہو، ہر اس سوچ سے خالی ہو جس کے نتیجے میں دنیا اور آخرت میں ذلت کا سامنا کرنا پڑے، ایسے دل کو قلب سلیم کہا گیا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم. قیامت کے دن نہ مال نفع دے گا نہ اولاد نفع دے گی،
اس دن نفع اگر سامنے آئے گا تو قلب سلیم کی وجہ سے. دوسرا دل جو اللہ رب العزت کو پسند ہے القلب المنیب، ایسا قلب منیب جس کے اندر رجوع کرنے کی، توبہ کرنے کی، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کی تڑپ ہو، شوق ہو، ذوق ہو، ایسی تڑپ جو اس کے اندر چین پیدا کرتی ہے تو اس وقت جب وہ اللہ کی اطاعت کر لیتا ہے. اور اسی دل کو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے، من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب ادخلوها بسلام يوم الخلود. من خشی الرحمن بالغیب، جو اللہ رب العزت سے ڈر جائے اور اس نے اپنے رب کو دیکھا نہیں، وجاء بقلب منیب، اور قلب منیب کے ساتھ اللہ کی طرف پلٹتا ہے، رجوع کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اطاعت کو پسند کرتا ہے، اللہ کی بات ماننے کو اپنی زندگی کا سرور سمجھتا ہے، اس کے محبوب کی اداؤں کو اپنانا اپنی زندگی کی سعادت اور بختوری سمجھتا ہے، تو ایسے صاحب دل کو قیامت کے دن کہا جائے گا ادخلوها بسلام، اس سلامتی والی جنت میں داخل ہو جاؤ جہاں ایسی زندگی تمہیں عطا کی جائے گی جس کے بعد موت نہیں آئے گی. تیسرا دل جو اللہ کا پسندیدہ دل ہے القلب المخبت، اخبات والا دل. قلب مخبت وہ دل ہے، عربی زبان میں اخبات کا مطلب ہوتا ہے دل کی بھرپور توجہ، اللہ کی طرف بھرپور توجہ کرنے والا دل، اللہ کی محبت سے لبریز، اللہ کے ذکر اور اللہ رب العزت کے شکر سے لبریز، اور خشیت اور نرمی سے بھرا ہوا دل. اس دل کو اللہ تعالی نے پسند کیا ہے، اور ایسے دل کے اندر یہ خشوع پیدا ہوتا ہے اور خضوع پیدا ہوتا ہے اور اطمینان اللہ رب العزت پیدا کر دیتے ہیں. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. علم والوں کو تو اس بات کا یقین ہونا چاہیے یہ قرآن مجید بھی اللہ کی طرف سے ہے اور پیغمبر بھی اللہ کے بھیجے ہوئے سچے پیغمبر ہیں. اس قرآن کے ساتھ علم والوں کا ایمان ہوتا ہے اور دل اللہ کی محبت سے بھرا ہوا اور اللہ کی طرف ہی مرکوز ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت جس کو چاہیں جو ایمان لانے والا ہوتا ہے اس کو صراط مستقیم عطا کر دیتے ہیں. چوتھا دل جو اللہ رب العزت کو پسند ہے القلب الوجل، قلب وجل وہ دل ہوتا ہے جو اس بات کا خوف اپنے اندر پیدا کر لے
نہ جانے میرے اعمال کو اللہ قبول کریں گے کہ نہیں، مجھ سے کیا کمی کوتاہی ہوتی ہے، ہر وقت اس بات کی تڑپ، اس بات کا خوف کہ اللہ میرے اعمال کو قبول کر لے، نہ جانے اگر قیامت کو میرا حساب ہو گیا تو مجھے نجات ملے گی کہ نہیں۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں قلب وجل کے بارے میں بیان فرماتے ہیں، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انہم الى ربهم راجعون، ایسے لوگ جن کے دلوں میں خوف ہوتا ہے کہ ہم نے اللہ کی طرف پلٹ کے جانا ہے اور کہیں ہماری زندگی کے اندر یہ چھوٹے چھوٹے نیک اعمال جو ہم بطور نذرانہ پیش کرتے ہیں اللہ رب العزت کے سامنے، جتنی نعمتیں اللہ نے دے رکھی ہیں اس طرح کے ہمارے اعمال تو نہیں۔ اور سچ کہا جس نے کہا سلف صالحین میں سے، اے اللہ جتنی تیری نعمتیں ہیں میں اس کے لائق تو نہیں، لیکن تو نے پھر بھی نعمتوں سے نواز دیا، میرے مالک کی تیری رحمت ہی ہے، جس طرح تو نے دنیا میں نواز دیا قیامت کو بھی مجھے نوازتے ہوئے جنت میں داخل فرما دینا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یہ کون سے لوگ ہوں گے جو ڈرتے ہوں گے، شراب پینے والے یا وہ لوگ جو اللہ کی نافرمانی بدکاری کرنے والے ہوں گے؟ عائشہ نہیں رضی اللہ عنہ وارضاہا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو نماز پڑھنے والے، روزے رکھنے والے، صدقات اللہ کی راہ میں پیش کرنے والے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے دل میں خوف ہوگا نہ جانے کل قیامت کو کیا بننے والا ہے۔ اور یہی وہ دل تھا، یہی وہ قلب سلیم و قلب مخبت اور قلب وجل جس کا نمونہ پیش کر رہے ہیں عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ کائنات نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد ایسی کوئی ہستی نہیں دیکھی جس جیسی ہستی عمر رضی اللہ تعالی عنہ تھی، ایسا بہادر انسان جس راستے میں چلتے شیطان وہ راستہ چھوڑ دیتا، لیکن زمین پہ بیٹھے وہ رو رہے ہیں، فَأَخَذَتِ ابْنًا مِنَ الْأَرْضِ، اور زمین سے ایک دھاگا اٹھا کے رونے لگ جاتے ہیں، یا لیتنی کنت ابنًا، کاش میں ایک دھاگا ہوتا کل قیامت کو میرا حساب نہ ہوتا، یا لیتنی لم تلدنی امی، کاش میری ماں نے مجھے جنا ہی نہ ہوتا۔ پانچواں دل جو اللہ رب العزت کو پسند ہے، القلب التقی، تقوی والا دل، ایسا دل جس میں اللہ رب العزت کی نشانیوں اور شعائر کی عظمت ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو اللہ رب العزت کے شعائر کی عظمت کو مانتا ہے، قبول کرتا ہے، یہ اس دل کے تقوی کی دلیل ہے، القلب التقی، یہ متقی دل ہے۔ اور کہنے والوں نے سچ کہا ہے، اللہ کے شعائر میں سے جہاں بیت اللہ ہے، جہاں مسجد نبوی ہے، اللہ کے شعائر میں سے جو اللہ رب العزت نے اسلام کے شعائر بنائے ہیں، اپنے پیارے پیغمبر کی زبان سے امت کو سکھائے ہیں، اگر غور کیا جائے تو ان شعائر میں سے ایک عالم ربانی بھی ایک شعیرہ ہے، جس کے بارے میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، اذا لم يكن العلماء اولیاء فمن يكن،
علماء ربانیین جہاں انبیاء کے وارث ہیں وہاں اولیاء بھی ہیں. اگر صاحب علم اور تقوی صاحب عمل اللہ کی نشانی نہیں تو کون ہو سکتا ہے؟ اس لیے سلیمان الدارانی جیسے سلف صالحین کہا کرتے تھے جس دل کے اندر علماء کی قدر و منزلت اور عظمت نہیں وہ متقی دل نہیں ہو سکتا. اور سچ کہا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص نے کہا تھا, ما هؤلاء القراء اجدلنا عند اللقاء, دیکھو ان قرآن پڑھنے والوں کو جب لڑائی ہوتی ہے تو بزدلی دکھاتے ہیں, جب کھانے کا وقت ہوتا ہے تو بہت چالاک نظر آتے ہیں. تو صحابی نے کہا تھا, کذبت لعمر اللہ, تم جھوٹ بول رہے ہو, میں ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتاتا ہوں. سامنے خیمہ تھا, صحابی اس خیمے تک دوڑتے ہوئے گئے, ابھی وہ خیمے میں نہیں پہنچے, ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے ہوئے جبریل امین پہلے پہنچ چکے تھے. اور یہ آیت نازل ہو گئی, قل اباللہ و آیاتی و رسولہ کنتم تستہزئون, تم اللہ کے ساتھ مذاق کرتے ہو, اس کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو, اللہ کی آیتوں نشانیوں کے ساتھ مذاق کرتے ہو. اللہ کے ساتھ تو مذاق نہیں ہوا تھا, اللہ نے اہل علم کے ساتھ مذاق کو اپنا مذاق کہا, رسول کا مذاق کہا, اللہ کی نشانیوں کا مذاق کہا. اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصت, اہل قرآن جو قرآن کا علم رکھنے والے ہیں اور عمل کرنے والے ہیں علماء ربانیین, وہ اللہ والے ہیں. قلب تقی وہ ہوتا ہے جو اللہ کے شعائر کی عظمت کو ماننے والا ہوتا ہے, پھر ان سے محبت کرنے والا ہوتا ہے. چھٹا دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, القلب المہدی, ایسا دل جو اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو, اللہ کے حکموں کے سامنے سر جھکانے والا ہے. القلب المہدی, ہدایت یافتہ دل. آج انسان ٹیکنالوجی میں کتنا ماہر ہو گیا, گھر بیٹھے انسان پتہ کر لیتا ہے, کس چیز کا پتہ, اس وقت بینک کے اندر سٹیٹس کیا ہے, رسید کیا ہے, بلکہ گھر بیٹھ کے کمپیوٹر لیپ ٹاپ کھولنے کی ضرورت نہیں, جیب سے ہی گلیکسی نکالتا ہے, چار انگلیاں گھماتا ہے, پتہ چل جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, زندگی میں اگر کوئی اپنا مقام دیکھنا چاہتا ہے قیامت کے دن کون سا مقام ہوگا تو دیکھ سکتا ہے. من اراد ان يعلم ما له عند الله فلينظر ما لله عنده, صحیح الجامع کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص یہ جاننا چاہتا ہے کہ اللہ کے ہاں اس کا مقام کیا ہے, اپنے دل سے پوچھے اپنے رب کے فیصلوں پہ راضی کتنا ہے. اور یہی بات عمر رضی اللہ تعالی عنہ سمجھایا کرتے تھے, لوگوں پریشانی کس بات کی, جو رب نے فیصلہ کیا ہے وہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور سچ کہا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ اگر دو آیتیں کسی کو سمجھ میں آ جائیں پوری زندگی ٹینس نہیں ہوگا. کون سی دو آیتیں جو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو بتائی؟ ان کل شیء خلقناہ بقدر وما امرنا الا واحدة كلمح بالبصر. ان كل شيء خلقناه بقدر, اللہ رب العزت فرماتے ہیں ہم نے ہر چیز کا ایک اندازہ پیش کیا ہے, اور اللہ کے اندازے سچے ہیں. اس انسان کو اتنا ملے گا. انسان کی پریشانی کب شروع ہوتی ہے؟ جب وہ کہتا ہے اے اللہ مجھے اتنا نہیں چاہیے, مجھے اس سے زیادہ چاہیے.
دوسرے لفظوں میں انسان جب اپنی خواہشوں کا اپنے رب کو پابند بنانا چاہتا ہے پریشانی شروع ہوتی ہے. اور اگر یہ یقین کر لے میرے رب نے لکھا ہی ایسا ہے اور جو لکھا ہے وہ ٹھیک لکھا ہے, کبھی پریشان نہیں ہوگا. یہ ہو کیسے سکتا ہے تیرے رب نے تیرے لیے کچھ لکھا ہو اور دنیا کی کوئی رکاوٹ آ جائے. نصیبک یصیبک ولو کان تحت الجبلین, جو تیرا نصیب ہے تجھے مل کے رہے گا خواہ دو پہاڑوں کے نیچے چھپا ہے. وما لا نصیبک لا یصیبک ولو کان تحت الیدین, جو تیری قسمت میں نہیں ہے تیرے ہاتھوں میں بھی ہوگا تو تم کھا ہی نہیں سکتے. اور آپ نے سنا ہوگا بس ساتھ ہی بیٹھا تھا, بس چمچ اٹھایا ہے اور اللہ کے پاس چلا گیا کیونکہ اس کی قسمت میں نہیں لکھا تھا. اور اس لیے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے لوگوں پریشان ہونا جو ہے یہ ایک انسانی فطرت ہے, انسان پریشان ہو جاتا ہے, لیکن پریشان ہر وقت رہنا یہ بے ایمانی کی علامت ہوتی ہے کیونکہ مایوسی ہے. یہ پریشانی ہوتی اس وقت ہے جب انسان اللہ کے فیصلوں پہ راضی نہیں ہوتا. اور دوسری آیت جو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کی تھی, قد جعل اللہ لکل شیء قدرا, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا وقت مقرر بنایا ہے. اگر ایک بچہ جس کی عمر ابھی 6 ماہ ہے وہ کہے کہ میں عالمی دوڑ میں حصہ لے لوں, کیسے لے سکتا ہے؟ ایک بچہ جس نے ابھی قاعدہ نہیں پڑھا وہ کہے کہ میں اخباری رپورٹر بن جاؤں, کیسے بن سکتا ہے؟ ایک وقت ہے, اس وقت سے پہلے وہ چیز نہیں مل سکتی. پریشانی اس وقت ہوتی ہے نہیں اللہ مجھے ابھی چاہیے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں جو لکھا ہے وہ ٹھیک لکھا ہے. اللہ رب العزت کے فیصلے ہیں وہ سچے ہیں. اور اس لیے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر انسان سے کہا جائے لکھو تم کیا چاہتے ہو اور اس کے نقصانات بھی لکھے جائیں, پھر جو اللہ نے لکھا ہے اس کے سامنے کر دیا جائے تو فوراً اپنے لکھے کو چیر پھاڑ دے گا, نہیں جو اللہ نے لکھا ہے وہ صحیح لکھا ہے. اس لیے القلب المہدی, ہدایت یافتہ دل وہ ہے جو اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہو جائے. ایک چیز کی بڑی امید ہے ملے گی, نہیں ملی اللہ کو منظور ہے. ست ان اللہ قد اوقع اجرہ علی قدر نیتی, اللہ تعالیٰ نیتوں کے مطابق اجر و ثواب تو عطا کر دیتے ہیں. آپ ہی خیر کا کام کرنا چاہ رہے ہیں, نیکی کمانا چاہ رہے ہیں, نیت کی ہے, اسباب مہیا کیے ہیں, نہیں کام ہو سکا اللہ نیکی ضرور دیں گے. صحیح الجامع کی روایت آپ نے سنی ہوگی, بندہ نیت کر کے سوتا ہے رات کو تہجد پڑھنے کے لیے, فغلبت عیناہ حتى اصبح, نیند کا اتنا غلبہ ہوتا ہے صبح تک بیداری نہیں ہو سکا. کتب لہ ما نوا, اللہ رب العزت فرشتوں سے حکم دیتے ہیں, فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ میرے بندے نے نیت تو کی تھی, اس نے تہجد پڑھی ہے یا نہیں پڑھی, اس کے نام اعمال میں تہجد لکھ دی جائے. اللہ تو نیت کو دیکھتا ہے, ان محل نیت القلب, اور نیت کا محل اور مقام دل ہے. ساتواں دل جس کو اللہ تعالیٰ نے پسند کیا ہے القلب المطمئن, ایسا دل جس کے اندر اللہ کے ذکر سے اور توحید سے اطمینان پیدا ہو. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن قلوب. ایسے لوگ جو ایمان لانے والے ہیں ان کے دلوں کو اگر اطمینان ملتا ہے تو اللہ کے ذکر سے ملتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, دلوں کا اطمینان ملتا ہی ہے تو اللہ کے ذکر سے.
اس لیے جو شخص یہ چاہے کہ میرے دل کے اندر سرور پیدا ہو، سکون پیدا ہو، اطمینان پیدا ہو، اور میں نماز کے قریب نہ جاؤں، میں ذکر نہ کروں، مستحیل ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ جتنے کافر اپنے آپ کو خودکشی کے دروازے کی طرف لے جاتے ہیں، مسلمان نہیں جاتے، کیونکہ کافر مایوس ہو چکا ہوتا ہے. وہ دنیا جہان کی خواہشوں کو پورا کرنے کے باوجود بھی دل میں اس کے چین نہیں ہوتا. آج خودکشی زیادہ کون کرتے؟ کینیڈین، امریکن کرتے. کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی حافظ قرآن نے، کسی دین پڑھنے والے نے خودکشی کی ہو؟ وہ تو دل کا بادشاہ ہوتا ہے، لوگ مال و دولت کے خزانوں کے مالک ہوتے ہیں، بینکوں کے مالک ہوتے ہیں، لیکن گولیاں کھا کے سونا پڑتا ہے. لیکن ان بادشاہوں کو دیکھو جو قرآن و حدیث پڑھنے والے ہیں، ایسی سکون کی نیند ہوتی ہے، بسا اوقات بار بار اٹھانا پڑتا ہے، چلو اٹھ کے نماز ہی وقت پہ پڑھ لو، تہجد پڑھ لو. نیند اللہ کی نعمت ہے، پوچھیے ہم سے جن کو نیند نہیں آتی. لیکن یہ نیند اللہ تعالیٰ اور زندگی کا سکون دیتے ہیں اس کو جس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر ہوتی ہے. اس لیے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا تھا، قلت من نجا، سر تاج رسول نجات کس میں ہے؟ قال لا يزال لسانك رطبا من ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے تیری زبان تر ہو، دنیا اور آخرت میں تجھے ہر غم سے نجات مل جائے گی. آٹھواں دل جو اللہ رب العزت کو پسند ہے، القلب الحی، زندہ دل. اور زندہ دل کہتے کس کو ہے؟ جو غور سے قرآن سننے والا ہے، جو غور سے اللہ کے رسول کے فرامین سننے والا ہے، ان مثالوں کو سمجھنے والا ہے جو قرآن نے بیان کی ہیں کہ سابقہ امتوں نے کس کس انداز سے نافرمانی کی اور کون کون سے عذاب ان کو سہنے پڑے. ان فی ذلک لذکرٰ لمن کان له قلب او القی السمع وهو شهید. یہ قرآن مجید نصیحت ان لوگوں کے لیے بنتا ہے جن کو اللہ نے زندہ دل دیا ہوتا ہے، وگرنہ وہ لوگ بھی تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے، لیکن جب آپ کی مبارک گفتگو ختم ہوتی تو کیا کہتے؟ ماذا قال آنفا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے تھے؟ مجلس میں بیٹھتے اور دل کے اندر نیت نہیں تھی ان کی درست، منافق بن گئے، اللہ نے قرآن ان کے بارے میں اتار دیا اور اللہ کے رسول سے ان کو دور کر دیا، کوئی فائدہ نہیں لیا. لیکن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا طریقہ مبارک کیا تھا؟ اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک مجلس میں ہوتی تو ان کا طریقہ کیا ہوتا؟ کَأَنَّ عَلَى رُؤُوسِهِمُ الطَّيْرِ، ایسے انہماک سے بیٹھتے جیسے ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے، اور پرندہ انسان کے سر پہ نہیں بیٹھتا، اس وقت بیٹھے گا جب سمجھے گا کہ لکڑی ہے، بے جان ہے، ایسے نہیں بیٹھا کرتا. اس انداز سے یکسوئی کے ساتھ قرآن و حدیث کو سننے والا اور اس سے سبق لینے والا دل، یہ زندہ دل ہوتا ہے. وہ بارہ دل جن کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا، ان میں سے پہلا دل القلب المریض، بیمار دل. بیماری کون سی؟ شریعت کے بارے میں شک، نفاق، فسق و فجور، شہوت، اور اپنی خواہشات کو پورا کرنے کا شوق. ایسی مضمون خسرتیں جس دل میں آ جائیں، اس دل کو بیمار دل کہا گیا ہے. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض
وقل قولا معروفا. اے میرے پیارے پیغمبر کی بیویوں، تمام عورتوں جیسی نہیں، جب تم سے کوئی گفتگو کرے تو تم اپنی گفتگو کو اس انداز سے نرم نہ کیا کرو کہ جس کے دل میں بیماری ہے، روگ ہے، وہ کوئی تمہ اس کے دل میں پیدا ہو جائے، زبان کے اندر لوش نہ آئے، ایسی گراوٹ نہ لاؤ کہ سننے والا بیمار تو خود ہے اور اس بیماری کی روشنی میں تمہارے بارے میں بھی یہ تصور قائم کر لے کہ اس بیماری میں شامل ہو جائے. القلب الاعمى، اندھا دل اللہ کو پسند نہیں، جو حق کو سنتا نہیں، سنتا ہے تو اس کے بارے میں سوچتا نہیں، سوچتا ہے تو عمل نہیں کرتا. اس لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تعمى القلوب التي في الصدور. کچھ لوگوں کی آنکھیں تو بہت اچھا دیکھ رہی ہوتی ہیں، آنکھیں خوبصورت بھی ہوتی ہیں، لیکن وہ آنکھوں سے تو اندھے نہیں ہوتے، دل کے اندھے ہوتے ہیں. اور دل کا اندھا وہ انسان ہوتا ہے جو حق کو قبول نہیں کرتا، اور حق اللہ کی بات ہے، اس کے پیارے پیغمبر کی بات ہے. ان دو چیزوں کو جو دل قبول نہیں کرتا، یہ دل اندھا ہے. تیسرا دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، القلب اللہی، غافل دل. اور اس کی بیماری کیا ہے؟ قرآن سے غافل ہے. صبح اٹھے گا، اس کو کبھی خیال نہیں آیا کہ میں نے اللہ رب العزت کی کلام کو پڑھنا ہے. ناراض نہ ہوئیے گا، سب سے پہلے آواز کیا آئے گی؟ اخبار آئیے. ارے یہ اخبار تو لوگوں نے لکھی، تیرے رب نے جو تیرے لیے دستور حیات بنا کے خبریں نازل کی ہیں، پہلے اسے پڑھو. ہر نئے دن کا آغاز ایک مومن تو اللہ کی کلام سے کرتا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ اخبار نہ پڑھو، لیکن کیا قرآن مجید سے پہلے اخبار؟ سب سے خوبصورت خبریں جو اللہ نے دی ہیں وہ قرآن مجید میں دی ہیں. قرآن مجید سے غافل اور دنیا کی شہوتوں میں گر جانے والا دل جو ہوتا ہے، یہ قلب لاہی ہوتا ہے، غافل دل ہوتا ہے. چوتھا دل جس کو اللہ رب العزت نے پسند نہیں کیا، اس تیسرے دل کے بارے میں جو قرآن مجید نے بیان دیا ہے، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اور ایک آیت کے بعد اللہ رب العزت فرماتے ہیں لاهية قلوبهم، لوگوں کا حساب و کتاب تو قریب ہو گیا ہے، وہ ابھی تک غافل ہیں، پتہ ہی نہیں کس وقت موت آ جائے. اور انسان اتنی لمبی امیدیں لے کے بیٹھا ہے، کب قیامت آئے گی دیکھا جائے گا. اور ایسے لوگ ہمیشہ عبرت بنتے ہیں جن کو قیامت پر ایمان نہیں ہوتا. القلب العاصم، چوتھا دل جو اللہ رب العزت کو پسند نہیں، گنہگار دل، ایسا دل جو سچ کی گواہی، حق کی گواہی کو چھپا لیتا ہے. ایک انسان کو پتہ چل گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کیسے پڑھی ہے، جب صحیح بخاری کے ایک روایت پڑھ لیتا ہے، سن لیتا ہے، کان اذا قام الى الصلاه كبر، آپ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ اکبر کہتے، ورفع يدي حزو من کی بھائی، اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھے کو برابر لے جاتے، واذا كبر الركوع، جب رکوع کرے اللہ اکبر کہتے، رفع يدي حزو من کی بھائی، دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے، وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ، جب اپنا سر مبارک رکوع سے اٹھاتے، رَفَعَ يَدَيْهِ حَزْوَ مَنْكِبَيْهِ،
اپنے دونوں مبارک ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے. وفی روایت اخرى, اور دوسری روایت کے الفاظ ہے, وَإِذَا قَامَ مِنَ الرَّكَعَتَيْنِ, جب دو رکتوں کے بعد اپنے سر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکتوں کے بعد کھڑے ہوتے تو پھر بھی رفع یدی حزو من کبئی, اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے. اور سنن ابی داؤد کی روایت ہے, ثم اشد بهما على صدري, پھر آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو سینے پہ باندھتے. ایک حدیث ثابت ہو جائے, اس حق کو چھپانے والا کیا کرے گا بیچارہ, قلب عاصم ہے, گنہگار دل ہے. اسے اللہ رب العزت فرماتے ہیں, وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُ, حق کی گواہی نہ چھپایا کرو. قیامت کا دن ہوگا, تمہاری زبانیں تو گنگ ہو جائیں گی, ہاتھ بولیں گے, پاؤں بولیں گے, زمین گواہی دے گی. اس دن کیا بنے گا؟ اس دن کو یاد کرو. اور اللہ رب العزت نے جو اپنے پیغمبر کے ذریعے حقائق دنیا میں بھیجے ہیں ان کو تسلیم کرو, ان کو چھپاؤ نہیں. پانچواں دل, القلب المتکبر, تکبر کرنے والا دل, جس کی بیماری یہ ہوتی ہے کہ توحید سے اس کو بڑا تکبر ہوتا ہے. توحید کی بات آئے تو بڑی چڑ, اس طرح انقباض اس کے اندر آ جاتا ہے, اس طرح اس کے اندر قلق شروع ہو جاتی ہے, اضطراب شروع ہو جاتا ہے, فرسٹریشن کا شکار ہو جاتا ہے, کیونکہ دل میں بیماری ہے شرک کی. توحید کی بات اسے برداشت نہیں ہوتی. سخت سردی میں بیٹھا ہو, اس بیچارے کو پریشانی کی وجہ سے پسینے چھوٹ جاتے ہیں, کیونکہ توحید اسے قبول نہیں ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں, الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وہ لوگ جو اللہ کی آیتوں میں, اللہ کی نشانی میں بغیر دلیل کے جھگڑا کرتے ہیں, وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ, جو اللہ کے علاوہ کسی کو عبادت کے لائق سمجھتا ہے, اس کے پاس دلیل ہے ہی کوئی نہیں. قرآن کا بیان, جو بغیر دلیل کے جھگڑا کرتا ہے یہ قلب متکبر ہے, اور اس دل کی اس بیماری کی وجہ سے اللہ نے اس پہ مہر لگا دی ہے. جب تک یہ شرک سے توبہ نہیں کرے گا اس کو حق بات سمجھ بھی نہیں آئے گی. چھٹا دل جس کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا, القلب الغلیظ, ایسا اکھڑا دل, اکھڑے مزاج والا, سخت دل, ایسا دل جس میں رحمت نہ ہو, جس میں نرمی نہ ہو. اللہ رب العزت نے اس لیے فرمایا, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. اے میرے پیارے محبوب, اگر تیرا دل سخت ہوتا تو اشارہ ابرو پہ جان چھڑکنے کے لیے جو ہر وقت آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہوتے ہیں کوئی نظر نہ آتا. دل کی سختی, دل کے اندر ظلم کی خواہشات, دل کے اندر زیادتی کی خواہش جو ہے, ایسی بیماری والا دل یہ قلب غلیظ ہوتا ہے. ساتواں دل جو اللہ رب العزت کو پسند نہیں, القلب المختوم, جس پہ اللہ نے مہر لگا دی ہے, قلب مختوم جو ہدایت کو سنتا ہی نہیں, سن بھی لے تو اس کو ہدایت ملتی نہیں ہے. اور سبب کیا ہے؟ اور اس آیت کو یاد کیجئے, سورۃ الجاثیہ کی 23 نمبر آیت کو. میں عدوان گزارش کروں گا
تین مرتبہ ضرور زندگی میں پڑھیے گا. اگلے تین دن میں سے تین مرتبہ تمہیں دل کی بیماریوں کی اصل دل کی بیماریوں کا راز بھی ملے گا اور دنیا کے اندر فتنوں کا سبب بھی سامنے آئے گا. اور وہ کیا ہے؟ أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. کیا خیال ہے ان لوگوں کے بارے میں جو اپنی خواہش کے مرید اور غلام بن جائیں؟ خواہش نفس کا جو غلام بن جائے دنیا جہان کی ڈگریاں اس کے پاس آ جائیں وہ گمراہ ہی رہتا ہے. پی ایچ ڈی ایک مرتبہ نہیں دس مرتبہ کر لے جب تک وہ خواہش نفس نہیں چھوڑے گا گمراہ ہی رہے گا. وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَى عِلْمٍ اللہ علم ہونے کے باوجود اسے گمراہ ہی رکھیں گے. اس لیے کہ اللہ رب العزت کو چھوڑ کے اس نے اگر عبادت کی ہے تو اپنے دل کی ہے, مانی ہے بات تو دل کی مانی ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں آٹھواں دل القلب القاسی, ایک قلب قاسی ہے جو ایمان کے لیے نرم نہیں ہوتا, جس میں توبیخ اور زجر اور ڈانٹ اثر نہیں کرتی, جو مرضی کہہ دو اثر ہی کوئی نہیں. ایسا پتھر دل انسان جس کو قلب قاسی کہتے ہیں قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ. اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو توڑا تو اللہ نے ان کو لعنت کا مستحق بنا دیا, دھتکار دیا اور ان کے دل پتھر بنا دیے. اور نتیجہ کیا تھا؟ کس بات کا نتیجہ؟ یحرفون الکلم عن مواضعہ, اللہ تعالیٰ کے کلمات کو انہوں نے ان کی جگہ سے بدل دیا, جو نصیحت کی گئی ان کو بھول گئے. اور آج اس آیت کو پڑھنے کے بعد سوچتے ہیں معاشرے کے کس کس پہلو پہ غور کیا جائے. ہو صحیح بخاری کی روایت قام فی وسطها, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کا جنازہ پڑھایا فی وسطها درمیان میں کھڑے ہوئے. اور انسان معمولی بھی حیا نہ کرے, کس وسط کا معنی چہرے کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور لکھ بھی دے پڑھائے بھی, یہ کتنی بڑی ڈٹائی ہے. اور اگر شاگرد کوئی پوچھ لے کہ بتاؤ استاد محترم وسط کے لفظ آ گئے تو جواب ملے کہ کل پوچھنا, اور کل آئے تو شاگرد کے ہاتھ کھڑے کروائے بتاؤ اب وسط کہاں ہے. ارے کسی نے مردے کے بھی ہاتھ کھڑے کروائے ہیں؟ یہ پتھر دل جو ہے یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت القلب الغافل, غفلت کا شکار دل جو اللہ کے ذکر سے غافل ہے, جو اپنی خواہش نفس کو اللہ کی اطاعت پہ مقدم کرتا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. جس کا دل ہم نے غافل کر دیا ہے اپنے ذکر سے اس کی اطاعت کرنے کی ضرورت نہیں, یہ اللہ کے نام کو پسند نہیں کرتا تم اسے پسند کیسے کرتے ہیں؟ لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي, تم ساتھی بناؤ تو کسی مومن کو بناؤ, تمہارا کھانا وہ کھائے جو متقی ہے.
القلب الاغلف, ایسا دل جس کو قلب اغلف کہا گیا ہے, یہ دل بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں جس پہ غلاف چڑھا دیا گیا, مغطى دل ڈھانپ دیا گیا ہے. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پہ غلاف ہے, کفر کی وجہ سے غلاف ہے نا, ایمان اس لیے نہیں لاتے کہ غلاف اترے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ مثال دی ہے, جو انسان برائی کو پسند کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, دل سے آ جاتا ہے, نقطہ لگ جاتا ہے, کرتے کرتے پورا دل سے آ جاتا ہے, کلکوز مجخیہ, پھر ایسا ہو جاتا ہے جیسے الٹا گھڑا ہے, نہ وہ سیدھا ہو, نہ اس سے وہ چیز نکلے, نہ اس میں کوئی چیز جائے. یہ غلاف اتارنا پڑے گا, اور یہ اترتا ہے تو اللہ سے سچی توبہ کرنے کے بعد, قرآن و سنت کے رجوع کرنے سے اترتا ہے. اللہ سب کو توفیق نصیب فرمائے. گیارہواں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں, القلب الزائغ, حق سے دور رہنے والا دل, ٹیڑا دل, قلب الزائغ, جس کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. اللہ تعالیٰ نے محکم آیتیں بھی نازل کی ہیں, متشابہ بھی, لیکن جن کے دل میں ٹیڑھ پن ہوتا ہے ان کو محکم آیتیں نظر نہیں آتی, ایویڈنٹ مسائل ان کو نظر نہیں آتے, وہ جان بوجھ کے کراسکی میں جائیں گے صرف لوگوں کے دلوں میں شک پیدا کرنے کے لیے اور فتنہ پیدا کرنے کے لیے. قلب زائغ جو ہے ہمیشہ اس چیز کو اٹھانا پسند کرتا ہے جسے فتنہ پیدا ہو, افراتفری پیدا ہو, فرسٹریشن پیدا ہو. اس لیے کہنے والے نے سچ کہا ہے, مثبت انداز فکر جس کا ہوتا ہے اس کو ہر مسئلے کا حل نظر آتا ہے, منفی انداز فکر ہو اس کو ہر حل میں کوئی مسئلہ نظر آتا ہے. اس لیے اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ دل سیدھا رکھے اور مثبت انداز فکر نصیب فرمائے. بیسواں دل اور بارہواں دل جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں, القلب المرید, جو شکی دل ہوتا ہے, اس کو شک ہے نہ جانے قیامت آئے گی کہ نہیں, اس کو شک ہے اس بات میں نہ جانے دین پہ چلوں گا تو مجھے کچھ ملے گا کہ نہیں, شاید نماز بھی پڑھوں تو پھر بھی پریشانی آتی ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں, انما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر ورتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. جن کا اللہ پہ ایمان نہیں ہوتا, قیامت پر ایمان نہیں ہوتا, ان کے دل اصل میں شک کے شکار ہو چکے ہوتے ہیں. اگر جن کے دل میں شک نہ ہو تو وہ تو نماز پڑھتے نظر آتے ہیں, وہ بہانے نہیں بناتے, آج میں فارغ نہیں تھا, میرے کپڑے آج درست نہیں تھے, آج مجھے بس وقت نہیں مل سکا. جن کی نیت خالص ہوتی ہے ان کے ایکشنز نظر آتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں ان بارہ دلوں سے محفوظ فرمائے. آمین.
میرے معزز اور محترم بھائیوں، علاج بھی آپ نے سنا، لیکن میں علاج کو پانچ حصوں میں تقسیم کر کے انتہائی اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. ان ساری بیماریوں کو اگر ختم کرنا چاہتے ہو، آج کی مجلس میں صرف پانچ پیغام. نیت کو خالص کر لو، بہت ساری بیماریاں اللہ کی رحمت سے ختم ہو جائیں گی. میں نیت کے فضائل نہیں بیان کروں گا، صرف ایک سوال اور اس کا جواب پیش کروں گا. میں بھی چاہتا ہوں نیت خالص ہو، آپ بھی چاہتے ہیں نیت خالص ہو، طریقہ کیا ہے؟ خلوص نیت کی چار نشانیاں ہیں: استواء المدح والذم من العام، کوئی تعریف کرے کوئی مذمت کرے، تمہارے سامنے دونوں پہلو برابر ہونے چاہیے. اگر تعریف سن کے پھولنے لگ جاؤ اور مذمت سن کے منہ بنا لو، سمجھ لینا اخلاص میں کمی. آج تو پیسے دے کے لوگ نعرے لگوا لیتے ہیں نا، لیکن صحابہ کرام کی زندگیوں کی طرف چلیے. کیا اذا زکی احد من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب صحابہ کرام میں سے کسی کی تعریف کی جاتی تو وہ کیا کہتے؟ اللہم لا تؤاخذنی بما یقولو، اے اللہ میں نے نہیں ان کو کہا کہ میری تعریف کرے، اس لیے میرا معافضہ نہ کرنا. وجعل لی خیرا مما یظنون، اے اللہ انہوں نے میرے بارے میں یہ گمان کر لیا ہے، مجھے ان کے گمان سے بھی اچھا بنا دے. واغفر لی لما لا یعلمون، اے اللہ تو تو جانتا ہے یہ نہیں جانتے، جو گناہ تو جانتا ہے یہ نہیں جانتے، میرے مالک میرے ان گناہوں کو بھی معاف فرما دے. سچ کہا جس نے کہا، فَوَاللَّهِ لَوْ عَلِمُوا قَبِيحَ سَرِيرَتِي لَأَبَى السَّلَامَ عَلَيَّ مَنْ يَلْقَانِي وَلَأَعْرَضُوا عَنِّي وَمَلُوا صَحْبَتِي. اللہ کی قسم، اگر دنیا کو پتہ چل جائے کہ میں گنہگار کتنا ہوں تو کوئی سلام لینے کے لیے تیار نہ ہو، میرے پاس بیٹھنا میں پسند کرے، کوئی شخص میرے ساتھ بیٹھنا پسند ہی نہ کرے، اعراض کرے. لَكِن سَتَرْتَ مَعَايِبِي وَمَخَالِبِي وَحَلُمْتَ عَنْ سَقَطِي وَعَنْ طُغْيَانِي، لیکن میرے مالک یہ تیرا ہی کرم ہے کہ تُو نے رحمت کی چادر ایسی ڈالی ہے کہ میرے گناہوں کو چھپا دیا ہے. صحابہ کرام تعریف کے وقت یہ انداز اپناتے ہیں. ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک شخص نے بڑی تعریف کی، کہتے ہیں تشریف رکھیے. باہر گئے، مٹی لے کے آئے اور اس کے منہ میں ڈال دے. کہا یہ کیا؟ کہا میں نے کوئی نئی بات تو نہیں کی، حدیث یہی کہہ رہی ہے. اذا رأیتم المداحین فاحثوا فی افواہہم التراب، جو شخص اتنی تعریف کرتا ہے اس کے منہ میں مٹی ڈالو. یہ فتنہ ہے، اس لیے مطرف بن عبداللہ کہا کرتے تھے، ما صدق عبد قط فأحب الشهرة، شہرت کا حریص پوری زندگی سچا نہیں بن سکتا. ما اتق الله عبد فأحب الشهرة، ریاکاری اور شہرت اور دکھاوا اور واہ واہ اس طرح کی خواہش رکھنے والا پوری زندگی متقی نہیں بن سکتا. لیکن صحابہ کرام کی اگر مذمت کی جاتی اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا تھا. آج کوئی تعریف کرے تو کہتے ہیں یہ بڑی محبت کرنے والا ہے، اگر کوئی اصلاح کے لیے کوئی کلمات کہہ دے کہتے ہیں اس سے بڑا کوئی دشمن نہیں ہے. صحابہ کرام کا یہ موقف نہیں تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، ایک شخص نے کہا بڑے عجیب انسان ہو، تو انہوں نے دو جواب دیے. پہلا جواب مسکرا دیے کہ مجھے غصہ نہیں آیا، دوسرا جواب بھائی جتنا بیان کر رہے ہو میں تو اس سے بھی عجیب ہوں. عشرہ مبشرہ میں سے عبد الرحمن بن عوف ہیں، جنت کی بشارت مل چکی ہے، اور ایک شخص کہتا ہے بئس الرجل انت، بڑے برے انسان. انہوں نے دو جواب دیے، فابتسم مسکرائے اور کہتے ہیں ما عرفنی الا انت،
میرے بھائی میری صحیح پہچان میرا صحیح تعارف تو نے کروایا ہے, لوگ تو بھولے ہوئے تھے. علی بن حسین رضی اللہ عنہ جب ایک شخص نے بہت ساری باتیں کی تو ان کے گھر چلے گئے, دروازہ نوک کیا اور کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑا پریشان کہ میں نے کیا کچھ بول دیا اور یہ کیسے گھر میں آ گئے. کہتے ان کنت صادقا فغفر اللہ لی وان کنت کاذبا فغفر اللہ لک, اگر تو نے جو کچھ بولا سچ بولا ہے تو تم بھی دعا کرو میں بھی کرتا ہوں, اللہ میری اصلاح فرمائے, اور اگر تو غلطی سے کچھ بات کہہ گیا ہے جھوٹ بول بیٹھا ہے میں بھی دعا کرتا ہوں اللہ تجھے معاف فرمائے, ایسے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص بھاگتا ہوا, یا حسن اتعرف ما كان بالامس, حسن جانتے ہو کل کیا ہوا؟ وہ نیک روح کہتے کیا ہوا؟ درس قرآن ہوا. کہتے لا فلان نے اغتابک, فلان نے تو آپ کی دھجیاں اکھیڑ دی, جیسے آج بھی کوئی آتا ہے نا پیغام دیتا ہے بس جی آپ کے بارے میں تو نے پتہ نہیں کیا کیا بولا. انہوں نے تین جواب دیے, پہلا جواب تو اس کو دیا, اس پورے راستے میں ابلیس کو صرف تم ہی نظر آئے ہو میرے بھائی کی شکایت لے کے آئے ہو. دوسرا جواب دعا کر دی. تیسرا جواب فأخذ المقتل, کھجوروں کا ٹوکرا لیا اور اس شخص کے گھر چلے گئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, هذه هدية مني لك, یہ میری طرف سے گفٹ ہے. وہ پریشان ہے کہتے ہدیہ ولكن ايش المناسبة, مناسبت کیا ہے, کس مناسبت سے تحفہ دے رہے ہیں؟ کہا مناسبت یہ ہے آپ نے بڑی کوشش کی محنت کی مجھے نیکی دینے کی, میں نے کہا جو میرے لیے نیکی کے لیے کھپ رہا ہے میں اس کا منہ ہی میٹھا کروا دوں. کوئی ہے آج جو اخلاص پیدا کرنے کے لیے جس نے گالی دو ناراض ہوا ہو اس کے گھر مٹھائی کا ڈبہ پہنچائے؟ دوسری نشانی نسیان رؤیت الاعمال فی الاعمال, نیکی کر کے بھول جاؤ. فضیل بن عیاض کہا کرتے تھے المخلص یکتم حسناتی کما یکتم سیئاتی, مخلص اپنی نیکیوں کو اسی طرح چھپاتا ہے جس طرح برائیوں کو چھپاتا ہے. اور یہ قانون غور سے سنیے گا, دنیا میں ہر چیز وہ معتبر ہوتی ہے جس کا کوئی گواہ ہو, اور اللہ کے ہاں معتبر نیکی وہ ہے جس کا دنیا میں کوئی گواہ نہ ہو, صرف اللہ گواہ, تذکرے نہیں. اس لیے حسن رضی اللہ تعالیٰ نے جب شہید ہوئے, لکھنے والے لکھتے ہیں کہ غسال پریشان ہوا کہ نشان ہے جسم پہ تو یہ کیسے, ان کو چوٹ کیسے لگی ہے, کیا ہوا؟ پتا تین دن کے بعد چلا جب مدینے کے یتیم اور مسکین رو رہے تھے کہ کھانا نہیں ہے, پوچھا پہلے کون کھلاتا تھا, جواب ملا رات کی تاریکی میں ایک نوجوان آیا کرتا تھا جو کھانا کھلا کے جایا کرتا تھا. اقتضاء ثواب العمل فی الاخرہ, کوئی بھی عمل کرو تما اور لالچ دنیا کے نہیں اللہ سے لینے کی خواہش کرو. آج کسی کو انفاق فی سبیل اللہ کے لیے تیار کرنا ہو تو دلائل پیش کرنے سے تیار تو ہو جاتا ہے. ما نقص صدقۃ من مال, جو شخص مال خرچ کرتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا بڑھتا ہے. لیکن صحابہ کا موقف ہی عجیب تھا, جب یہ آیت نازل ہوئی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے کہتے ہیں اللہ کے رسول لگتا ہے میرا باغ اللہ کو پسند آ گیا ہے, کیونکہ سب سے پیارا تو یہی ہے, اور اللہ فرما رہے ہیں سب سے پیاری چیز جب تک تم نہیں خرچ کرو گے اس وقت تک تمہارا ایمان کی وہ حقیقت سامنے نہیں آئے گی. میں اس باغ کو وقف کرتا ہوں لیکن اس لیے نہیں کہ دنیا میں دو باغ مل جائیں, ارجو کر رہا وزخ رہا عند اللہ, میں اس کی نیکی اپنے رب سے جا کے لینا چاہتا ہوں. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے کھانا مانگا, کھانا دے دیا, جاتے جاتے کہتا ہے جزاک اللہ خیرا, اللہ تجھے جزائے خیر دے المومنوں کی ماں, تو انہوں نے جواب کیا دیا غفر اللہ لک, اللہ تجھے معاف کرے.
پوچھنے والی نے پوچھا مومنوں کی ماں اس نے کیا کہا؟ حدیث تو کہتی ہے من قال لأخیه جزاک اللہ فقد ابلغ فی السنہ، جس نے کسی کو جزاک اللہ کہہ دیا اس نے تو حق ادا کر دیا، اس نے کوئی بری بات تو نہیں کہی. کہا نہیں تم سمجھی نہیں، اس نے تو جزاک اللہ خیرن کہہ کے حق ادا کر دیا، مجھے خوف لاحق ہوا کہ دنیا میں بدلہ مل گیا، قیامت کو محروم نہ کر دی جاؤں. کمال دیکھیے سوچ میں. چوتھی نشانی اخلاص کی، ینشط اذا مدح ویکسل اذا ذم. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کسی نے اخلاص دیکھنا ہو تو کوئی مذمت کرے کوئی تعریف کرے اس کا عمل ایک جیسا ہے، لیکن جو تعریف کرتے رہو تو کام کرتا رہے، مذمت کرو تو بیٹھ جائے میں نہیں کرتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اخلاص نہیں ہے، یہ اخلاص کامل نہیں ہے، ناقص ہے. اللہ رب العزت ہمیں اخلاص کی دولت سے نوازے. دوسری بات، اگر دلوں کی بیماریاں دور کرنا چاہتے ہو، پیغام ہے اس مجلس کا، جب تک علماء کے ساتھ تعلق نہیں آپ کا بنے گا، جب تک علماء کی قدر نہیں ہوگی، اس وقت تک دل کے اندر روح ختم نہیں ہوگا. بات نہیں ہے، دلائل ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ دین دو چیزوں سے ملا ہے، مسجد سے، مسجد والے سے. جس دن مسجد سے یا مسجد والے سے دل بیزار ہو گیا، اب ایمان سے فارغ ہو گیا. اور یہی وجہ ہے آج سے 200 سال پہلے جو یہودیوں نے عیسائیوں نے پلاننگز کی تھی، اس میں سب سے بڑی بات کیا تھی؟ ان تسقط القدوہ. قدوہ جو ہے وہ اس وقت علم والا، اس کو گرا دو. کیسے گراؤ؟ کہو انہوں نے کیا کیا ہے، وہ چھوڑو جی علم والے کیا ہیں، یہ تو باتیں کرتے ہیں. ان کے دلوں سے علماء کی قدر ختم کرو، اعتماد ختم کرو. نتیجہ کیا نکلے گا؟ کوئی اور تو سامنے آئے گا نہیں جو اللہ اس کے رسول کی سچی بات بتائے گا. تعلق جب ٹوٹے گا تب جا کے یہ ہمارے شکنجے میں آئیں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے لفظ بول دیے، قیامت کے دن عرش کا سایہ ان 7 لوگوں کو ملے گا، قلبہ معلق فی المساجد، جس کا دل مسجد سے لگا ہوا ہے. غور کیجئے گا، صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، دل کیسے لگا ہے؟ ظہر کی نماز پڑھی، حتی یعود الی، دوسری روایت کے الفاظ ہیں، انتظار کرتا ہے کہ عصر کو میں کب مسجد میں جاؤں گا. یہ تو اس کی بات ہے جو مسجد کے باہر رہتا ہے، تو جو رہتا ہی مسجد میں، جس نے اپنی زندگی کا مقصد یہ بنا لیا کہ میں نے اللہ کے گھر کو آباد کرنا ہے، اس سے بڑا بھی کوئی سعادت مند ہے. بلکہ میں یہ کہنا چاہوں گا، نیک لوگ اور علماء کی مجلس کی طرف ایک قدم اٹھائیں، اللہ اس پہ بھی جنت دے سکتے ہیں. آپ کہیں گے اتنا بڑا دعویٰ؟ صحیح الجامع کی روایت ہے، 99 قتل کرنے والا شخص ایک پادری کے پاس آیا، کہتا ہے حلی من توبہ، میری توبہ ہے. اس نے کہا نہیں، اتنے گناہ کر کے پھر توبہ؟ اس نے نکالی تلوار، اس کو بھی مار دیا، 100 پورے کر دیے. پھر نیک آدمی کے پاس آ کے پوچھتا ہے حلی من توبہ، کیا میری توبہ ہے؟ اس نے کہا ہے، سچی توبہ کر لو، لیکن شرط یہ ہے، اتقر یتکذا وکذا فانہم یعبدون اللہ، یہ بستی چھوڑ دو، فلاں بستی میں چلے جاؤ جہاں اللہ کی خالص عبادت کرنے والے لوگ ہیں. نیک لوگوں کے پاس چلے جاؤ. گھر سے نکلا، توبہ کی، فادرکہ الموت، راستے میں ہی موت آ گئی. کتنے حج کیے، کتنی تہجدیں پڑھی، کتنے روزے رکھے. اللہ نے فرشتوں کو بھیجا، فاختصمت الملائکہ، فرشتوں کے اندر گفتگو ہوئی، جنتی ہے یہ جہنمی ہے. اللہ نے ایک اور فرشتہ بھیجا، فیصلہ کرو، قیسو بینہما، پیمائش کرو، اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب ہے کہ برے لوگوں کے قریب. فقاسو حتی وجداہ الی ہذہ اقرب بشبر، قدم نہیں، پیمائش کیا تو اس کا جسد خاکی ایک بلش نیک لوگوں کے قریب تھا، فیصلہ ہو گیا یہ جنتی ہے. جب تک علماء کے ساتھ، علماء ربانی جی، منہج علماء،
اصحاب بصیرت علماء جب تک ان سے تعلق وابستگی احترام اور قدر و منزلت دل میں نہیں ہوگی کبھی دلوں سے بیماریاں دور نہیں ہوں گی. تیسری بات زبان کی حفاظت نہیں دل درست نہیں ہو سکتا. لا يستقيم ایمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. کسی شخص کا ایمان درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل درست نہ ہو جائے, اور دل اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا جب تک زبان نہ درست ہو جائے. اس لیے احنف ابن قیس کہا کرتے تھے ولا ورع لسیء الخلق, برے اخلاق والا پوری زندگی متقی نہیں بن سکتا. گالی دینا, غیبت کرنا, چغلی کرنا, تہمت لگانا, بڑے بڑے بول بولنا, ایسے لوگ اپنے دل کی اصلاح نہیں کر سکتے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو نصیحت کی علیک بطول الصمت وحسن الخلق, لمبی خاموشی اختیار کرو, بات کرو تو اچھی کرو وغیرہ خاموش رہو اور اچھے اخلاق اپناؤ. اللہ تعالیٰ نے ان دو چیزوں سے بڑھ کے دنیا میں خوبصورت چیز اتاری نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے شکل ابن حمائی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہمیں طریقہ تو بتا دیا شیطان سے بچنے کا, لیکن اپنی شرارتوں سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ آپ نے صحابی کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا میرے صحابی یہ دعا پڑھ لیا کرو, اللهم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. اے اللہ میں اپنی سماعت کی شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں, بصارت کی شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں, اپنی زبان کی شر سے, اپنے دل کی شر سے اور اپنی قوت باء کی شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا زبان کو نرم کرو. ان الرفق لا يكون في شيء الا زان ولا ينزع من شيء الا شان, جس چیز میں نرمی آ جائے چیز خوبصورت بن جاتی ہے, اور جس چیز سے نرمی کو چھین لیا جائے, کھینچ لیا جائے, وہ اچھی چیز بھی بدنما نظر آتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, صحیح الجامع کی روایت ہے, ان للہ آنیہ من اہل الارض, زمین والوں میں سے اللہ تعالیٰ نے کچھ برتن پسند کیے ہیں. کس انداز کے؟ وآنیت ربکم قلوب عباد الصالحین, نیک لوگوں کے دل اللہ تعالیٰ کو یہ وعاء, یہ برتن بہت پسند ہے. اور ان میں سے پسندیدہ دل کون سے ہیں؟ الینوہا وارقوہا, جن دلوں میں نرمی ہوتی ہے اور جو دل ملائم ہوتے ہیں, رقیق ہوتے ہیں, اللہ کی جنت کی بات سنے تو رو پڑتے ہیں, اللہ کی جہنم کی بات سنے تو خوف سے لرزنے لگ جاتے ہیں. یہ دل اللہ رب العزت کو پسند ہے. جب تک حیا انسان کے اندر پیدا نہ ہو دل کی اصلاح نہیں ہوتی. صحابیات اور صحابہ کرام کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا کس طرح عطا بیان کرتے ہیں. میں عبداللہ ابن عمر, عبید ابن عمیر جب سیدہ عائشہ کے پاس گئے, مومنوں کی ماں ہے, وَلَا أَن تَنْكِحُوا أَزْوَاجَهُمْ مِنْ بَعْدِهِ أَبَدًا, ان کے ساتھ نکاح کرنا ممکن ہی نہیں. لیکن صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے بیننا وبینها حجاب, ہم ان سے دین بھی پڑھنے گئے تو ہمارے اور سیدہ عائشہ کے درمیان پردہ حائل تھا. کس طرح حیا! اور اس لیے سچ کہاں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے, الایمان عریان, لوگوں ایمان بے لباس ہے, ولباسه الحیا, اور اس کا لباس حیا ہے, وزاده التقوى, اور اس کا زادرہ جو ہے وہ تقوی ہے. اس لیے آج کی یوتھ اور نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے کمرے کا دروازہ بند کر لیا اور فیس بک پہ 2 سے 3 بجے بیٹھے رہتے ہیں, نہ جانے کن کن سائٹس پہ جاتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں اللہ نہیں دیکھ رہا؟ کیا سمجھتے ہیں ساری نظروں سے اوجھل ہو گئے, اللہ سے بھی دور ہو گئے؟ لقمان حکیم میں جاتے وقت بیٹے کے اصرار پہ کہا تھا, کہا ابا جان سب کچھ ساتھ لے جا رہے ہیں, مجھے بھی کچھ بتاؤ. کہا بیٹا لکھو. بیٹا گناہ کرنے کو جی چاہے تو کر لینا,
لیکن اتنے کرنا جتنی سزا سہنے کی تیرے اندر طاقت ہے. بیٹا گناہ کا جی چاہے تو کر لینا, لیکن وہاں کرنا جا کے جہاں اللہ نہ دیکھتا. گناہ کی اگر خواہش پیدا ہو تو کر لینا, لیکن وہاں جا کے کرنا جو اللہ کی زمین نہ ہو, کسی اور زمین پہ جا کے کر لینا, کہا جائے گا. اِذَا مَا قَالَ لِي رَبِّي أَمَا اسْتَحْيَيْتَ تَعْصِينِي وَتُخْفِي الذَّنْبَ عَنْ خَلْقِي وَبِالْعِصْيَانِ تَأْتِينِي فَكَيْفَ أُجِيبُ يَا وَيْحِي وَمَنْ ذَا سَوْفَ يَحْمِينِي أُسَلِّمْ نَفْسَ بِالْآمَالِ مِنْ حِينٍ إِلَى حِينِي. ایک وقت آنے والا ہے جب تم اللہ کے سامنے حاضر ہوگے. اِنَّ رَبَّكُمْ يُحَاضِرُ, اللہ رب العزت ہم کلام ہوں گے. وَلَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ تُرْجُمَانٌ وَلَا حِجَابٌ, کوئی ٹرانسلیشن کرنے کے لیے نہیں ہوگا کہ مجھ سے بولا نہیں جاتا, میں کوئی وکیل بلا لوں, میں صحیح بات نہیں کر سکتا معافی ضمیر, کسی اور خطیب کو بلا لوں, کوئی پردہ حائل نہیں ہوگا, کوئی ترجمان نہیں ہوگا. وہاں کیا جواب ہوگا؟ وہاں کیا جواب ہوگا؟ وہ علام الغیوب ہے, اس لیے جب تک حیا نہیں دل کی بیماریاں ختم نہیں ہوں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب ایک شخص نے دل کی سختی کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا ان اردت تلہین قلبک, اگر آپ اپنے دل کی نرمی چاہتے ہو, فاطعم المساکین وامسح رأس اليتیم, تو تم یتیموں کا خیال رکھو. فاطعم المسکین, مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. وامسح رأس اليتیم, اور یتیموں کی کفالت کرو, ان کے سر پہ ہاتھ رکھو. میری اللہ رب العزت سے دعا ہے, اللہ رب العزت ہمیں ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ فرمائے. اور آخری بات, جس دل میں حسد ہوگا, بغض ہوگا, عداوت ہوگی کسی مسلمان کے بارے میں, یہ دل کبھی بھی خوشی نہیں پا سکے گا. سعد رضی اللہ تعالی عنہ 30 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے, 36 سال کی عمر میں فوت ہو گئے. ایمان کی حالت میں کتنے سال گزارے بولیں؟ 6 سال میں اس صحابی کو اللہ نے کتنی صلاحیت دی ہوگی. اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ, اس صحابی کی موت پہ اللہ کا عرش خوشی سے شوم اٹھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرما تھے, سیتلو علیکم الان رجل من هذا الفج من اہل الجنہ, ایک شخص یہاں سے آنے والا جو جنتی ہو, سب دیکھ رہے ہیں. فَإِذَا هُوَ سَعَدْ, کون آئے؟ سعد رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بائیں ہاتھ میں جوتی ہے. وَتَقْطُرُ لِحْيَتُهُ مَعَا, اور وضو کے پانی کے قطرات داڑھی مبارک سے گر رہے تھے. نہ موت, نہ قبر, نہ حشر, نہ حساب و کتاب, جنتی. صحابی 3 دن گھر رہے. پوچھا بیٹا کیسے آئے تھے؟ کہا یہ راز دیکھنے آیا تھا کہ جنت کی بشارت کیوں ملی. فلما وليت دعاني, صحابی کہتے ہیں کہ میں نے کہا جو نیکی آپ کرتے ہیں وہ تو میں بھی کرتا ہوں, کوئی نئی چیز نہیں دیکھی. جب میں جانے لگا تو انہوں نے بلا لیا, کہا بیٹا بات سنو, ایک چیز میں تمہیں بتاؤں. جی بتائیے. لا اجد غلا لاحد من المسلمين, میں نے کسی مسلمان کے بارے میں غل اپنے دل میں کوئی حسد اور بغض نہیں رکھا. اور دوسری روایت میں آتا ہے وليس في قلبي غمر, میرے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں گرا نہیں. اور تیسری روایت کے الفاظ ہے ولا احسد على احد على شيء اعطاه الله اياه, میں نے آج تک کسی سے حسد نہیں کیا. حسد سے اللہ سے لڑائی ہے, فیصلہ تو اللہ نے کیا. امام شعبی اس لیے کہتے ہیں میں نے جب 160 سالہ انسان کو دیکھا کہ وہ حشاش بشاش اور اس کی عمر 160 سال ہے, میں نے پوچھا یہ کیا اتنی اچھی صحت؟ اس نے کہا ترکت الحسد وبقی الجسد, میں نے حسد کو چھوڑا, اللہ نے میرے جسم کی حفاظت کی. الحسود لا يسود,
حاسد کبھی بادشاہ نہیں بنتا. عہد کیجئے ہم یہاں مجلس سے اٹھنے سے پہلے اپنے دل سے ہر قسم کا حسد اور بغض اور عداوت ختم کر کے اٹھیں گے, اور آج وضو کر کے سو جائیے, دل کو صاف کر کے سو جائیے. وہ رب جس نے اپنے پیغمبر کے صحابی کو جنت کی بشارت دی, وہ ہمیں بھی جنت دینے پہ قادر ہے. اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہمارے گناہوں کو معاف کر کے اپنی رحمت میں لپیٹ لے, خطاؤں سے درگزر فرمائے, ہمارے دل کو خوبصورت بنائے, بیماریوں سے بچائے. الہ العالمین جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفا میں بدل دے, جو کسی مصیبت میں مبتلا ہیں اے اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے, جو کسی تنگی میں مبتلا ہیں اے اللہ ان کی تنگیوں کو آسانیاں بنا دے. مولا کریم صاحب اولاد بیٹھے ہیں ان کے اولادوں کو نیک بنا, دست و بازو بنا, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, صدقہ جاریہ بنا. مولا کریم جو بے اولاد ہیں ان کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا. اے اللہ جو صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما, اور ان کو فتنوں اور آزمائشوں سے بچا, ان کو دین کے پابند بنا, اور جو بے روزگار ہیں تو ان کو بھی تونگر بنا, مقروض کے غبی خزانوں سے مدد فرما. مولا کریم جس طرح آج تیرے گھر میں تیرے پیارے پیغمبر کی باتیں اور تیرے کلام کو سننے کے لیے ہم جمع ہیں, ہم سب کو ہمارے والدین اولادوں اور اقربا اور چاہنے والوں سب کے ساتھ جنت الفردوس میں جمع فرما. اے اللہ جب تک رکھنا ایمان سے رکھنا, جب بلانا تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلانا. جس طرح آج یہاں جمع ہیں اپنے محبوب کی قیامت کے دن اکٹھے رفاقت نصیب فرما, اور ہمیں اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله